बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 9 दिसंबर बरोज़ जुम्मा हम बात करेंगे दो अहम इशूज़ के हवाले से। बहुत बड़ी खुशखबरी, जुम्मा का दिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए एक खुशखबरी का दिन है और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को बड़ी कामयाबी मिली है। आज़म सवाती के खिलाफ मुकदमात खारिज करने का हुक्म दे दिया गया है और उनको रिहा करने का हुक्म दे दिया गया है। ये बहुत अहम था और ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से ये मुतालबा भी था। कल जब हमारी इमरान खान के साथ मुलाकात हुई तो इमरान खान कल भी यही मुतालबा कर रहे थे कि हम ये चाहते हैं कि किसी तरीके से इन सारे मामलात को ख़त्म करवाया जाए। बलोचिस्तान हाई कोर्ट में किसका किरदार है हम बेहतर जानते हैं और अल्हम्दुलिल्लाह खुशी की बात यह है कि मामलात बेहतरी की तरफ आ रहे हैं और ये एक बड़ी पेशरफ सामने आई है। सिंध हाई कोर्ट में भी सिंध में जो दर्ज मुकदमात थे उनको खारिज करवाने की जो दरख्वास्त थी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की और आज़म सवाती के बेटे की, उसके ऊपर भी समाअत हुई है। अच्छा हुक्मनामा जारी हुआ है, वो भी मैं आपको बताऊंगा। और साथ में आपको बताऊंगा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने मैदान मार लिया है आज़ाद कश्मीर इलेक्शन में और जो तीसरा मरहला था वो भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने भारी अक्सरियत से जीत लिया है। उसकी कामयाबी और उसकी तफसील भी मैं आपके साथ शेयर करूंगा। पहले हम बात कर लेते हैं इमरान खान की अबूरी जमानत पर। इंसदाद दहशतगर्दी अदालत में आज 9 दिसंबर को इमरान खान की अबूरी जमानत पर समाअत हुई। ये वो केस है, इलेक्शन कमीशन में जो तोशाखाना फैसला आया था और उसके बाद बाहर जो हंगामा हुआ था उस पर दहशतगर्दी का मुकदमा दर्ज किया गया था। दहशतगर्दी के मुकदमे में इमरान खान को भी उसमें नामजद किया गया था और इमरान खान के अलावा जो बाकी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत है उनको भी नामजद किया गया था। अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो क़यादत है उसमें इमरान खान की हद तक, बाकियों की हद तक जमानत मंजूर हो गई थी और इमरान खान की अबूरी जमानत इस वजह से पेंडिंग है कि इमरान खान के ऊपर कातलाना हमला होता है, वो अदालत में पेश नहीं हो पाते और चूंकि वो अदालत में पेश नहीं हो पाते इस वजह से अबूरी जमानत कन्फर्म नहीं हो सकती जब तक जो दरख्वास्त गुजार है वो अदालत में पेश ना हो। आज अदालत में समाअत हुई। पिछली तारीख पर मुख्तलिफ जो सहाफ़ी हैं उनकी जानिब से ये खबर चलाई गई कि अदालत ने कहा अगली तारीख पर हर हाल में पेश करें। जमानत का केस है, अदालत ऐसे ही कहती है, ये नॉर्मल रूटीन की बात है। आज जब अदालत में समाअत हुई तो बाबर अवान साहब अदालत में पेश हुए और इमरान खान की हाज़िरी से इस्तिस्ना की दरख्वास्त दायर की और उन्होंने कहा कि इमरान खान लाहौर में है, वो अदालत में पेश नहीं हो सकेंगे। अदालत ने इमरान खान की हाज़िरी से इस्तिस्ना की जो दरख्वास्त है उसको मंजूर करते हुए जो समाअत है इंसदाद दहशतगर्दी अदालत में जमानत की दरख्वास्त पर 19 दिसंबर के लिए 10 दिन की तारीख देते हुए 19 दिसंबर की तारीख मुकर्रर कर दी है। बाबर अवान साहब की जानिब से ये कहा गया है कि चूंकि इमरान खान की जो सेहत है वो ठीक नहीं है और इमरान खान पर एक कातलाना हमला हुआ, एक अफसोसनाक, एक मुल्क की लीडर पर इतना बड़ा हमला होना इंतहाई अफसोसनाक है और अभी तक जब कल हमारी मुलाकात हुई है तो इमरान खान की सेहत डिस्टर्ब है और अभी हम ये नहीं कह सकते कि वो बिल्कुल चलना फिरना या उनके लिए मामूलात ज़िंदगी, वो तो इतना एक्टिव आदमी है कि उनके चेहरे पे तो अभी भी वो फ्रेश नज़र आते हैं। लेकिन जो इतना एक्टिव हो, जिसने हर रोज़ अपनी एक्सरसाइज करनी हो अपने और उनको वो खुद चलने का, उनको वॉक करने का, वो इस चीज़ में हर वक्त उनकी जो एक कोशिश होती है कि वो अपना वक्त निकालते हैं और इन चीज़ों में अपना वक्त सर्फ करते हैं, तो उनके लिए बैठ जाना ये बहुत बड़ा उनको एक तकलीफ तो है, लेकिन अल्टीमेटली इंशाअल्लाह मुसीबत है, गुजर गई है काफ़ी हद तक और जो मज़ीद है वो भी बहुत जल्द इंशाअल्लाह ठीक हो जाएगी। आज़म सवाती के खिलाफ सिंध हाई कोर्ट में जो मुकदमात थे उसमें बड़ी अहम पेशरफ्त सामने आई है और सेनेटर आज़म सवाती पर दर्ज मुकदमात कलअदम करार देने के हवाले से जो सिंध हाई कोर्ट में केस पर समाअत हुई उसमें अदालत ने सिंध हुकूमत को, प्रोसिक्यूटर जनरल को, IG सिंध को नोटिस जारी कर दिए हैं। दौरान समाअत सिंध हाई कोर्ट के जस्टिस के आगा ने इस्तफसार किया कि जिनके खिलाफ मुकदमात दर्ज हैं वो कहाँ हैं, तो बताया गया जनाब कि इसी तरह के मुकदमात पहले उनको इस्लामाबाद में एक इसी तरह का मुकदमा दर्ज करके गिरफ्तार किया गया, वहां से उनको बलोचिस्तान हाई कोर्ट में ले गए, अब बलोचिस्तान में ले गए, क्वेटा में गिरफ्तार करके और अभी वो गिरफ्तार है और जेल में है बलोचिस्तान की। दरखास्त गुजार के वकील अनवर मंसूर ने अदालत को बताया कि आज़म सवाती गिरफ्तार हैं जिन्हें क्वेटा मुंतकिल किया गया है। पूरे मुल्क में एक ही इशू पर उनके खिलाफ मुकदमात दर्ज किए गए हैं। उन्होंने अदालत को यह भी बताया कि यह मुकदमात सुप्रीम कोर्ट के फैसलों की खुली खिलाफ वर्जी है। 5 मुकदमात कराची और 1 मुकदमा कंबर में दर्ज किया गया है। आज़म सवाती के वकील ने कहा, अनवर मंसूर खान साहब ने, कि जनाब आज़म सवाती गिरफ्तार हैं, उनको क्वेटा में मुंतकिल किया गया था। पूरे मुल्क में एक ही वक़ुआ से मुतल्लिक मुख्तलिफ मुकदमात दर्ज किए गए हैं। तो उन्होंने अदालत को यह भी बताया कि ये मुकदमात सुप्रीम कोर्ट के फैसलों की खिलाफ वर्जी हैं। 5 मुकदमात कराची में और 1 मुकदमा सिंध के एक और कंबर का इलाका है वहां पर दर्ज किया गया है।
عدالت نے سندھ حکومت، پروسیکیوٹر جنرل IG سندھ کو نوٹسز جاری کر دیے، جبکہ متعلقہ SSP سے درج مقدمات سے متعلق 22 دسمبر کو رپورٹ طلب کر لی ہے، اور عدالت نے کہا یہ کیسے مقدمات درج ہو سکتے ہیں، اس پر رپورٹ دی جائے 22 دسمبر تک سندھ ہائی کورٹ میں۔ اب جو ان کو ریلیف ملا ہے، کیونکہ وہ آج بلوچستان ہائی کورٹ سے ملا ہے، بلوچستان ہائی کورٹ میں یہ درخواست دائر کی تھی اعظم سواتی کے بیٹے نے، اور اعظم سواتی کے بیٹے نے یہ کہا تھا کہ میرے باپ کو جو گرفتار کیا گیا ہے، مختلف مقدمات میں گرفتار کیا گیا، یہ گرفتاری نہیں بنتی، اس وجہ سے برائے مہربانی میرے جو باپ ہے، ایک ہی نوعیت کے مختلف مقدمات ہیں تو ان کو ختم کیا جائے۔ اور اس پر جو بلوچستان ہائی کورٹ ہے، 2 دن پہلے ان کی جانب سے یہ حکم جاری کیا گیا تھا کہ بلوچستان میں اس کے علاوہ اور مقدمات درج نہیں کرنے، مزید مقدمات سے روک دیا گیا تھا، اور آج یہ ریلیف دیا ہے بلوچستان ہائی کورٹ کو، جن کو میں سلام پیش کرتا ہوں۔ یہ جو کام ہے یہ کسی عدالت نے نہیں کیا تھا، یہ والا جو معاملہ ہے یہ لاہور ہائی کورٹ میں عمران ریاض خان کا معاملہ آیا تھا، انہوں نے تمام مقدمات سے نہیں ان کے مقدمات خارج نہیں کیے تھے بلکہ صرف ضمانت دی تھی۔ یہ بلوچستان ہائی کورٹ کو میں سلام پیش کرتا ہوں کہ انہوں نے اتنا بڑا 2 دن میں، نہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں اتنا ہوا کہ وہ اس طرح کا کوئی فیصلہ دے، نہ لاہور ہائی کورٹ میں ہوا، نہ سندھ ہائی کورٹ نے دیا، بلوچستان ہائی کورٹ نے 5 کے 5 مقدمات، جس میں اعظم سواتی ابھی ریمانڈ پر ہیں، ایک مقدمے میں، پھر دوسرے مقدمے میں گرفتاری ہوتی، پھر تیسرے میں ہوتی، پھر چوتھے میں ہوتی، پھر 5ویں میں ہوتی، 5 کے 5 مقدمات خارج کرنے کا حکم دیتے ہوئے فی الفور رہا کرنے کا حکم دے دیا ہے۔ ابھی رہائی تو نہیں ہوگی، FIA ان کو دوبارہ منتقل کرے گی اڈیالہ جیل میں، ہو سکتا ہے کہ سندھ پولیس بھی ان کی کسٹڈی لے لے، جب سندھ پولیس کسٹڈی لے گی تو پھر یہ معاملہ سندھ ہائی کورٹ میں دوبارہ چلا جائے گا۔ لگ نہیں رہا کہ سندھ ہائی کورٹ میں جو آج کیس کی سماعت ہوئی ہے تو سندھ پولیس اس طرح کا کوئی کام کرے گی، لیکن پھر بھی یا سندھ پولیس ان کی کسٹڈی لے لے گی یا واپس وہ اڈیالہ جیل آ جائیں گے، اور وہاں پر ان کی جو درخواست ضمانت ہے اس پر سماعت جاری ہے، اور FIA کے مقدمے میں ان کی جو ضمانت ہے وہ منظور ہو جائے گی۔ تو یہ بلوچستان ہائی کورٹ کی جانب سے بڑا ایک ریلیف دیا گیا ہے اعظم سواتی کو، جس پر ہم شکریہ ادا کرتے ہیں بلوچستان ہائی کورٹ کا، کہ وہ ہائی کورٹ جو بہت باتیں نہیں کرتی یا جن کا خبروں میں نہیں ہم ذکر سنتے، لیکن ریلیف، کیونکہ قانون یہ کہتا ہے کہ ایک سے زائد FIRs نہیں ہو سکتی، تو قانون کی بالادستی میں بلوچستان ہائی کورٹ نے اپنا کردار ادا کیا ہے، اور ہم ان لوگوں کا بھی شکریہ ادا کرتے ہیں جو اس سارے معاملے پر، اس میں پاکستان تحریک انصاف کے جو وکلا کی ٹیم تھی بلوچستان کی، قاسم سوری نے وہاں پر اپنا کردار ادا کیا، اور باقی جو وہاں پر بلوچستان کے بڑے اداروں کے بڑے لوگ ہیں ان کا بھی کردار ہے۔ بہرحال اس میں جو ایک ریلیف ملا ہے، جبکہ دوسری جانب آزاد کشمیر میں جو انتخابات کا معاملہ ہے، آزاد کشمیر انتخابات پر پاکستان تحریک انصاف نے، یہ تیسرا مرحلہ تھا اور پاکستان تحریک انصاف کو بڑی کامیابی ملی ہے۔ پاکستان تحریک انصاف کو یہ جو کامیابی ہے، یہ ضلع کونسل، میونسپل کارپوریشن، UCs اور میونسپل کمیٹیوں کی نشستوں پر پاکستان تحریک انصاف سب سے آگے ہے۔ آزاد کشمیر میں جو بلدیاتی انتخابات کا تیسرا اور آخری مرحلہ میں میرپور ڈویژن میں بھی پاکستان تحریک انصاف نے برتری حاصل کی ہے، اور ضلع کونسل کی جو نشستیں ہیں، میرپور آزاد کشمیر کی 1083 میں سے 173 نشستوں کا جو ہے وہ مکمل سرکاری نتیجہ آ گیا ہے۔ میرپور ڈویژن کی کل 1083 میں سے 359 نشستوں پر 359 اس پر پاکستان تحریک انصاف نے الیکشن جیتا ہے۔ پاکستان تحریک انصاف نے ضلع کونسل کی 53 نشستوں پر میدان مارا ہے۔ میرپور، کوٹلی اور بھمبر کی ضلع کونسل کی 116 نشستوں میں سے 111 کے نتائج موصول ہوئے ہیں، اور اس میں بھی پاکستان تحریک انصاف کو برتری حاصل ہے، جبکہ نون لیگ کو 23 اور پیپلز پارٹی کے 19 لوگوں نے کامیابی حاصل کی ہے، اور 16 آزاد امیدوار کامیاب ہوئے ہیں۔ اور اسی طریقے سے پاکستان تحریک انصاف نے 53 جو ہیں ضلع کونسل کی نشستیں حاصل کی ہیں 111 میں سے۔ میرپور اور کوٹلی کی میونسپل کارپوریشنز میں سے PTI بھی آگے رہی، سب سے آگے۔ کارپوریشن کی 46 میں سے 23 نشستیں پاکستان تحریک انصاف کے نام آئیں، اور میرپور میونسپل کارپوریشن میں نون لیگ کو 11، PP کو 1 نشست ملی اور 10 آزاد امیدوار کامیاب ہوئے۔ کوٹلی میونسپل کارپوریشن میں 14 میں سے 4 نشستوں پر پاکستان تحریک انصاف کامیاب ہوئی، نون لیگ کو 3، PP کو 1 نشست ملی اور 6 آزاد امیدوار کامیاب ہوئے۔ اس کے بعد کوٹلی میونسپل جو یونین کونسل کی 849 نشستوں میں سے 881 کے رزلٹ آئے۔ پاکستان تحریک انصاف نے 266 یونین کونسل کی نشستوں پر کامیابی حاصل کی، آزاد امیدوار 255،
نون لیگ 174 اور پی پی 111 جو پیپلز پارٹی 111 یونین کونسل پر کامیاب رہی، اور اس کے علاوہ جو باقی چھوٹی جماعتیں ہیں ان کو بھی مسلم کانفرنس ہو گئی اور تحریک لبیک ہے اور باقی جو جماعتیں ہیں جمعیت علماء اسلام، ان کو بھی وہاں پر چند ایک سیٹیں ملی ہیں۔ اب اس میں پاکستان تحریک انصاف کو جو ٹوٹل کشمیر کی عوام کا جو عمران خان پر بھرپور اعتماد کا اظہار کیا گیا ہے، 2601 اب تک 2601 سیٹوں پر الیکشن ہوا، جس پر پاکستان تحریک انصاف نے 829 سیٹوں پر الیکشن جیتا ہے، جبکہ آزاد نے 699 پر الیکشن جیتا ہے، اور پی پی نے 459 پر الیکشن جیتا ہے، اور پاکستان جو مسلم لیگ نون ہے 497 جو ہے وہ پاکستان مسلم لیگ نون نے سیٹیں حاصل کی ہیں۔ اب یہ جو آزاد کشمیر ہے، چونکہ یہ مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی کے قبضے میں تھا، 31 سال کے بعد پہلا لیڈر عمران خان ہے جس نے وہاں پر بلدیاتی الیکشن کروائے ہیں، صاف شفاف الیکشن ہوئے ہیں، اور عمران خان پہلی بار بلدیاتی میں بھی، دیکھیں جو آپ کی اسمبلی کی آپ کی صوبائی اسمبلی ہے یا نیشنل اسمبلی ہے وہ ایک الگ معاملہ ہے، لیکن دوسری طرف اصل چیز ہوتی ہے آپ کے جو بلدیاتی نمائندے ہیں۔ بلدیاتی نمائندے انہی جماعتوں کے ہوتے ہیں جو پرانی جماعتیں چلتی آ رہی ہیں۔ پاکستان تحریک انصاف کا پہلی بار کشمیر میں نہ صرف صوبائی الیکشن جیتنا، جو ریاستی الیکشن ہے کشمیر کا وہ جیتنا، بلکہ بلدیاتی الیکشن بھی جیتنا، یہ بہت بڑی کامیابی ہے پاکستان تحریک انصاف کی، اور یہ بہت بڑی ناکامی ہے پیپلز پارٹی اور نون لیگ کی جو پچھلے 70 سالوں سے قابض رہے ہیں کشمیر میں۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ، پاکستان زندہ باد۔